تشریف لائیں گے جناب سید شاہد حسین شاہد صاحب، آج کی سارا متھرا کے حوالے سے لکھی ہوئی اپنی نعت پیش کرنے کے لیے جناب سید شاہد حسین شاہد صاحب. لے کر یہ تمنائے مدینہ نہیں جاتا، یہ شوق عجب ہے کہ جو مجھ سے نہیں جاتا. ہے عرش معلیٰ کی وہ خوشحالی و آبادی، ہے عرش معلیٰ کی وہ خوشحالی و آبادی، سدرہ سے کہیں آگے ہے وہ طرف نہیں جاتا. وہ کثرت شادابی ہے وہ قائد دلگیر، وہ کثرت شادابی ہے وہ غایت دلگیر، لینے کو درے آقا پہ ہر شخص حدیجہ. وہ کثرت شادابی ہے وہ غایت دلگیر، لینے کو درے آقا پہ ہے لینے کو درے آقا پہ ہر شخص حدیجہ کا اعجاز ہے آقا تیری توقیر و ادا کا. اعجاز ہے آقا تیری توقیر و ادا کا، پڑھتے ہوئے ہے کلمہ تیرا دشمن دیجا. اور جس نور سے روشن ہوئے اس شاہ کے دل بھی، جس نور سے روشن ہوئے اس شاہ کے دل بھی، دے کر وہ تصور ہے تم آہ جبھی جاتا. اور بس کل کے محمد ہوا محبوب دل و جان، بس کل کے محمد ہوا محبوب دل و جان، ہے وضع وفا جس سے لیے شیوا ایک ہی جاتا. اور یہ خوب سمجھ رکھتا ہے، یہ خوب سمجھ رکھتا ہے عالم بھی تو سارا، یہ خوب سمجھ رکھتا ہے عالم بھی تو سارا، کوئی درے آقا پہ نہیں سننے نہیں جاتا. کوئی درے آقا پہ نہیں سننے نہیں جاتا. تو شعر عرض ہے، ہے زلف دوتا میں وہی حسن ابد ہے، ہے زلف دوتا میں وہی حسن ابد ہی، مسحور ہر ایک جس سے ہے جینے جبھی جاتا. اور شاہوں کے یہاں جائیں تو اس شاہ کے جہاں جائیں، شاہوں کے جہاں جائیں تو اس شاہ کے جہاں جائیں، در در پہ غلام شہ والا نہیں. شاہوں کے جہاں جائیں تو اس شاہ کے جہاں جائیں، در در پہ غلام شہ والا نہیں جاتا. اور جس کے لیے خالق نے کی جس کے لیے خالق نے کی تخلیق دو عالم، وہ رب دو عالم کے ازہد ہے کری جاتا. اور اے دولت دنیا تو نہ شاہد کو دے لالچ، اے دولت دنیا تو نہ شاہد کو دے لالچ، یہ بردہ شاہ بننے کو ہے خاک نشی جاتا. اور لے کر یہ تمنا مدینہ وہیں جاتا، یہ شوق عجب ہے کہ